तमन्ना आबरू की है अगर गुलजार हस्ती में, तमन्ना आबरू की है अगर गुलजार हस्ती में, तो कांटों में उलझकर जिंदगी करने की खू कर ले, और नहीं है शान खुददारी चमन से तोड़कर तुझको कोई दस्तार में रख ले, कोई ज़ेबे गुलो कर ले। ये मैं आपको बिला खौफ तरदीद कहना चाहता हूँ। इनको मैंने कहा कि अपने अखराजात और कम कर देंगे, जितने भी अखराजात चाहिए बेहतरीन ट्रेनिंग के लिए, पाकिस्तान के यूथ की ट्रेनिंग के लिए। मैं आप सबको गवाह बनाकर कहता हूं कि वो अरबों हो या खरबों आपके कदमों में निछावर करूंगा ताकि आपकी बेहतरीन ट्रेनिंग हो। हमारे जो ट्रेनिंग सेंटर्स हैं उनमें बेहतरीन ट्रेनर्स आने चाहिए। नेफ्टेक के यहाँ पर एमडी बैठे हैं, आप वो मज़ामीन लेके आएँ जिसके ज़रिए हमारी नौजवान नस्ल जो है वो ट्रेनिंग लेकर फिर उनको इख्तियार हो कि पाकिस्तान में उनको किसी इंडस्ट्री में जॉब मिलता है, या कुवैत में या कतर में या दुबई में या अबू धाबी में या सऊदी अरेबिया में, लोग उनको हाथों हाथ उनको दरख्वास्त करके आएँ, आप हमारे पास आके काम करें, आपको इतने हज़ार दिनार या दिरहम या डॉलर्स आपको तनख्वाह मिलेगी। मैं समझता हूँ कि ये वो विज़न है जिसके लिए मैंने दिन रात एक साल में प्रिपरेटरी वर्क किया है। और मेरे यहाँ पर बैठे नौजवान बच्चों और कौम के अजीम बेटों और बेटियों, मैं आपसे वादा करता हूँ कि जिस तरह मैंने एक हकीर तरीके से पंजाब में तालीम के मैदान में, हेल्थ के मैदान में और नौजवानों के लिए जो मैंने खिदमात की, ये मेरा अज़्म है। I am now in the 74th year of my life, and probably this is the last part of my life. Allah knows कि मेरी कितनी ज़िंदगी, लेकिन मेरी एक अल्लाह ताला से दुआ है कि जो भी मुझे मौका दिया है, मैं अपने इस मुल्क की जो सबसे बड़ा असासा है, she said it's a great opportunity, I say you are a great asset of Pakistan, कि अगर इस असासे की हम इस तरह खिदमत कर सकें कि बेहतरीन हुनर इनके हाथ में दें, बेहतरीन गैजेटरीज इनके हाथ में दें, तो आई विल बी वेरी कंफर्टेबल इन माई ग्रेव। तो मैं आपसे आज वादा करता हूँ कि ये जो पोर्टल जो इन्होंने बनाया है, लॉन्च किया है, आई विल मेक श्योर कि अल्लाह ताला के फजल करम से सूबों के साथ मिलकर जितने भी वसाइल आपको चाहिए मैं आपके हवाले करूँगा और आपको पाकिस्तान का अजीम सर मैं बनाऊँगा इंशाअल्लाह। आपको एक दो बातें बताना चाहता हूँ। यू मस्ट नो कि हमारे कर्जे 77 साल में कितने बढ़ चुके हैं, और ये जो IMF का प्रोग्राम है, मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि ये पाकिस्तान की तारीख़ का आखिरी प्रोग्राम हो, क्योंकि IMF के प्रोग्रामों से कौमें तरक्की नहीं करती। IMF के प्रोग्राम से कौमें अपनी इकॉनमी को स्टेबल कर लेती हैं, उनके जो मेगा इंडिकेटर्स हैं उनको स्टेबल कर लेती हैं। वो स्टेबिलिटी अल्हम्दुलिल्लाह आ चुकी। आपको जैसा पता होगा कि IMF का स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो गया। दिस इज़ अ स्टेप टुवर्ड्स IMF's गवर्निंग बॉडीज मीटिंग इन मे, वेयर दे विल अप्रूव आवर नेक्स्ट ट्रांच जो $1 बिलियन है। मगर $1 बिलियन एक कर्ज है, ये कोई हमने कमाया नहीं है। आपने जो हमारी यूथ है, आपने अपने हुनर के साथ, मेहनत के साथ इंशाअल्लाह इस कर्जे की ज़िंदगी को आपने इज़्ज़त और वक़ार की ज़िंदगी में बदलना है। और खुदा की कसम ये बिल्कुल मुमकिन है, क्योंकि मैं आपके चेहरों को देख रहा हूँ कि बड़े ताबनाक चेहरे हैं आपके ख्वाब बड़े अजीम ख्वाब है आपके। मगर ये किस तरह होगा? मुसलसल मेहनत और मेहनत। जिस शख्स की तस्वीर अभी आपने देखी, वो पाकिस्तान बनते वक्त आपने देखी, आपने उसका ये फरमान है कि मेहनत और मेहनत। मेरे बुज़ुर्गों, मेरे भाइयों और मेरे नौजवान कौम के अजीम सपूतों, बेटों और बेटियों कौम के, मैं ईमानदारी से समझता हूँ कि हमें इस बात का मैंने फ़ैसला मैं कर चुका हूँ, और आपको मेरे साथ मिलना होगा कि हमने मिलकर शबाना रोज़ मेहनत करनी। मैं आपको एक मिसाल जो अभी मैं कहा था बताना चाहता हूँ, वो ये है
کہ ابھی پچھلے 3 ہفتوں میں 34 ارب روپے خزانے میں آئے. کس طرح؟ یہ سن لیں ذرا بات, تاکہ یو کین انڈرسٹینڈ ویئر آئی ایم کمنگ فرام اینڈ ہاؤ شوڈ وی بی موونگ فارورڈ. معاملہ یہ ہے کہ جب 2021 ڈالر اور روپے کا بالکل ہی اپنا جو ایکوٹی تھی وہ خراب ہو گئی اور روپیہ بہت نیچے جا رہا تھا, تو بینکوں نے بے پناہ فارن ایکسچینج کے اوپر ونڈ فال پروفٹ کمایا. ان کے اوپر ایک ٹیکس لگ گیا, وہ سب چلے گئے عدالتوں میں. کئی سالوں سے وہ سٹے آرڈر تھا. میں نے پچھلے 1 سال میں سارا پلان بنایا کہ کس طرح ہم قرضوں سے جان چھڑوائیں. پیداوار بڑھانی ہے, بالکل بڑھانی ہے. ایکسپورٹس بڑھانی ہے, بالکل بڑھانی ہے. لیکن جو قومی خزانے میں, یہ بات علیحدہ ہے کہ قومی خزانے میں جو وسائل آئیں تعلیم کے لیے, علاج کے لیے, انفراسٹرکچر کے لیے, ٹریننگ کے لیے خرچ ہوتے, دیٹ از اے بگ کوشچن مارک. لیکن خزانے میں وہ پیسے آئیں تو صحیح. اربوں نہیں کھربوں کے مقدمات عدالتوں میں ہیں, ٹریبونلز میں ہیں, ہائی کورٹس میں ہیں, سپریم کورٹس میں ہیں. تو ہم نے ایک پلان بنایا. تو آپ اندازہ کریں کہ پورے اچھے طریقے سے جو کلوژن تھی ایف بی آر کی اور باقی جنہوں نے ٹیکس دینے تھے اس کو توڑا. اور 3 ہفتے پہلے سندھ ہائی کورٹ سے سٹے آرڈر خارج کرایا جو کئی سال سے تھا. اور وہ کیا تھا؟ سارا ایک پہلے سے پلان کے تحت کہ جاؤ جا کے اپنا تاریخ لے لینا. کئی سالوں سے تاریخیں مل رہی ہیں, ادھر سے خودار لے رہے ہیں اور پاکستان کی معیشت کا بھرکس نکل رہا ہے. تو کیا ہوا؟ دس از آل اباؤٹ دا ول ٹو ڈو. وہاں پر ہم نے گئے, وہاں سے سٹے آرڈر خارج کروایا اور میں نے گورنر اسٹیٹ بینک کو اور چیئرمین ایف بی آر کو کہا. وہ 23 ارب روپے تھے, وہاں شام کو پیسہ خزانے میں آ گیا. ابھی لاہور ہائی کورٹ سے بالکل اسی نوعیت کا کیس, وہاں پر 11 ارب روپے تھے. یہ چند دن پہلے کی بات ہے. تو وہاں پر فیصلہ انہوں نے کر دیا, اسٹے آرڈر ختم کیا. تو گورنر ایف بی آر کو جب میں نے کہا شام کو پیسہ خزانے میں آ گیا. تو میرا کہنے کا مطلب یہ کہ یہ ہے وہ طریقہ کہ آپ کسان اس کو آپ سپورٹ کریں, آپ صنعت کار کو سپورٹ کریں, آپ اس یوتھ کو, ان کو آپ پروڈکٹیو امپلائمنٹ دیں. میرے نوجوان بچوں اور بچیوں, میں آپ کو ایک آخری بات آج کی محفل کے حوالے سے کہنا چاہتا ہوں کہ آئی ول فائٹ فار یور رائٹ ٹل مائی لاسٹ. اینڈ انشاءاللہ اف اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا تو میں یہ شہباز شریف آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں انشاءاللہ آپ کی تعلیم ٹریننگ کے لیے, تاکہ آپ کو عزت کا روزگار پاکستان کے اندر اور باہر آسانی سے مل سکے تھرو دس پورٹل اور تھرو اینی ادر میکنزم, میں انشاءاللہ اپنی جان لڑاؤں گا اور اپنی آخری حد تک میں کوشش کروں گا کہ پاکستان کو قرضوں سے نجات دلا کر پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کروں. اس کے لیے میں اپنی جان لڑاؤں گا, آپ سے وعدہ کرتا ہوں. اور میں انشاءاللہ میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا, اس لیے کہ اقبال نے کہا تھا کہ تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں, تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں, تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے, اور نہیں ہے شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے, کو زیب گلو کر لے. So this is my commitment with you, and Allah Almighty is a witness that I will fight for you till the last. اور انشاءاللہ آپ نے پاکستان کو عظیم بنانا ہے, آپ نے پاکستان کو قائد کا اور اقبال کا پاکستان بنانا ہے. یہ شہر رمضان ہے, اس کی برکات اور اس کی اللہ تعالیٰ کی کمال مہربانی سے آپ انشاءاللہ اس ملک کی تقدیر بدلیں گے, اور میں خادم بن کر آپ کی خدمت کروں گا. پاکستان پائندہ باد. وزیر اعظم شہباز شریف پرائم منسٹر ڈیجیٹل یوتھ ہب کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ صوبوں کے ساتھ مل کر نوجوانوں کو وسائل فراہم کریں گے, نوجوانوں کی جدید تربیت کے لیے کھربوں روپے نچھاور کریں گے. دعا ہے آئی ایم ایف کا موجودہ پروگرام آخری ہو. انہوں نے مزید کہا کہ آئی ایم ایف پروگرام سے کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی, قوم کو قرضوں کی زندگی سے جان چھڑانا ہوگی. چند ہفتوں کے دوران 34 ارب روپے قومی خزانے میں آئے. مزید کہا کہ نوجوانوں کے حقوق کے لیے آخری دم تک لڑوں گا, پاکستان کو قرضوں سے نجات دلا کر اپنے پیروں پر کھڑا کروں گا.